Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم عزیز سامعین محترم آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ٹی وی سے رمضان ٹرانسمیشن آج ٹرانسمیشن کا آخری پروگرام ہے میں ہوں اس پروگرام کا میزبان مفتی محمد اعظم بختیار 30 دن آپ لوگوں کا ساتھ رہا اور اس 30 دن میں محض اللہ کی توفیق سے اللہ کے کرم سے اللہ نے یہ توفیق بخشی کہ روزانہ ایک حدیث یا حدیث کا کچھ حصہ آپ کے سامنے پیش کیا جاتا تھا اور قرآن حکیم کے ایک پارے کی سمری آپ کے سامنے عرض کی جاتی تھی اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو قبول فرمائے اور قرآن سے تعلق قائم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آج آخری دن ہے اس ٹرانسمیشن کا تو اس مناسبت سے آج 30th پارہ ہے اللہ رب العزت پوری دنیا کے اندر قرآن اور قرآن کے قوانین کو جو اللہ کی آخری کتاب اور آخری قانون ہے اور جس میں پوری انسانیت کے لیے کامیابی کا مدار اور کامیابی کے طریقے ہیں کامیابی کی کنجیاں اور چابیاں ہیں کہ انسان کیسے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے اس کے لیے قرآن حکیم نے جو اصول جو ضوابط اور جو قوانین بتائے ہیں اگر سارے انسان ان قوانین پہ چلیں گے تو دنیا جنت بن جائے گی اور آپس کی ساری لڑائیاں سارے جھگڑے اور سارے چپلشیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی اور شیطان کا پھر زور نہیں چلے گا انشاءاللہ دنیا کے اندر پوری دنیا کے اندر امن سکون اطمینان چین ہی چین ہوگا اور آپس میں پوری دنیا ایک ہو جائے گی اس کے لیے پوری دنیا کو قرآن اور حدیث پر لانا اور قرآن اور حدیث پر خود بھی آنا اور ساری دنیا کے انسانوں کو جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے ساری دنیا کے انسان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے آخری نبی آخری پیغمبر اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اب آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا اور جو آپ کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے کذاب ہے وہ نبی نہیں ہو سکتا اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے آپ کے آنے کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اب کوئی نبی اس دروازے میں داخل نہیں ہو سکتا تو ناظرین کرام آئیے حدیث سنتے ہیں عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویغفر لهم فی آخر لیلہ قیل یا رسول اللہ أهي ليلة القدر قال لا ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا قضى عمله حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کی آخری رات رمضان کی آخری رات میں
روزہ داروں کی مغفرت کی جاتی ہے۔ رمضان کی آخری رات میں روزہ داروں کے لیے مغفرت کی جاتی ہے۔ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا کہ یہ شب مغفرت شب قدر ہے؟ فرمایا نہیں، بلکہ دستور یہ ہے، قاعدہ قانون یہ ہے پورے دنیا کا کہ مزدور کو کام ختم ہونے کے وقت مزدوری دے دی جاتی ہے۔ مزدور جب کام پورا کر لے، اپنی ذمہ داری ادا کر لے، اور جس کام کے لیے اسے ہائر کیا گیا تھا اس کام کو اس نے مکمل کر دیا، تو اب اس کو اجر ملتا ہے، اس کو سیلری ملتی ہے، اس کو انعام ملتا ہے، اور اس کو اس کی مزدوری ملتی ہے۔ تو اللہ کا حکم تھا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے، یعنی یہ تمہاری ڈیوٹی لگائی گئی، تمہاری ذمہ داری لگائی گئی، جیسے تم سے پہلے لوگوں پر لگائی گئی تھی کہ ان کے اوپر بھی روزہ تھا، تمہارے اوپر بھی روزہ ہے، فرض ہے، لہذا روزے رکھو۔ اور روزے کے بارے میں فرمایا، صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته، کہ رمضان کا چاند دیکھو تو نظر آ جائے، رمضان کا چاند نظر آ جائے تو روزہ شروع کر دو، اور عید کا چاند نظر آ جائے تو پھر افطار کر لو، یعنی رمضان تمہارا ختم۔ تو اس اعتبار سے رمضان کی آخری رات وہی ہوگی جس دن چاند نکلے گا، یعنی جس کو ہم چاند رات کہتے ہیں، وہ رمضان کی آخری رات۔ اس رات میں اللہ رب العزت مغفرت فرماتے ہیں اور مغفرت کا دروازہ اللہ کھول دیتے ہیں۔ تو اس رات کو ہم بجائے یہ کہ شاپنگ میں اور مارکیٹوں میں وقت گزارنے کے، ہم جو ہے عبادات کے اندر وقت کو گزاریں، توبہ استغفار کے اندر وقت کو گزاریں۔ اس لیے کہ فرمایا کہ جس عمل کے بعد استغفار کثرت سے کیا جائے، اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول فرما لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات کو قیمتی بنانے اور توبہ استغفار، اور جو رمضان میں کمی کوتاہی ہوئی، اس کمی کوتاہی پر اللہ سے معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اب ناظرین محترم، قرآن حکیم کا آخری پارہ ہے آج انشاءاللہ، عمّا یتساءلون، اس پارے کا نام ہے عمّا۔ اس پارے کو پارہ عمّا کہتے ہیں، جز عمّا، اس لیے کہ اس کی پہلی آیت عمّا یتساءلون ہے۔ یہ جو سورہ شروع ہو رہی، یہ سورہ نبا ہے، سورہ نبا مکی سورت ہے، اور اس سورت کا اصل موضوع یہ ہے کہ مرنے کے بعد انسانوں کو دوبارہ زندہ ہونا ہے، اللہ رب العزت انسانوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کریں گے، اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور حساب کتاب وہاں اللہ کے سامنے دینا ہے۔ سورت کی ابتدا میں عمّا یتساءلون، کس چیز کے بارے میں لوگ سوال کرتے ہیں؟ یہ مشرکین کا وہ سوال ہے جو وہ قیامت کے بارے میں استہزاء اور مذاق اڑانے کے لیے، قیامت کا انکار کرنے کے لیے یہ اس قسم کے سوالات کرتے تھے کہ یہ کون سی خبر ہے، ہاں بھائی قیامت کب آ رہی، عن النبأ العظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں آپس میں سوال کرتے ہیں۔ تو آگے اس کا جواب دیا، الذی ہم فیہ مختلفون، کہ اس بارے میں خود ان کے درمیان اختلاف ہے، یا ان میں سے کچھ کا یہ عقیدہ ہے کہ ہاں بھائی قیامت آئے گی، اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں آئے گی، تو آپس میں اختلاف ہیں۔ یہ جو اس میں فرمایا عن النبأ العظیم، بڑی خبر کے بارے میں، اس میں مفسرین دو باتیں فرماتے ہیں۔ ایک بات تو یہ فرماتے ہیں کہ عن النبأ العظیم سے مراد قرآن حکیم ہے، کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہتے تھے ہاں بھائی قرآن سچی کتاب ہے یا نعوذ باللہ جھوٹی کتاب ہے، قرآن جو ہے اللہ کا واقعی اللہ کا کلام ہے، یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کو بنایا ہے، یا یہ جادو ہے، یا یہ سحر ہے، یا قرآن کیا چیز ہے،
اس میں اس کے بارے میں وہ سوال کرتے تھے. بعد مفسرین نے عن النبأ العظیم سے قرآن مراد لیا ہے. لیکن آگے مضمون کو دیکھتے ہوئے اکثر مفسرین کی غالب رائے یہی ہے کہ عن النبأ العظیم سے مراد قیامت کی خبر ہے کہ قیامت, ہاں بھائی قیامت ہوگی کہ نہیں ہوگی. گویا ایک دوسرے سے مذاق کرتے تھے کہ قیامت کی تم نے کیا تیاری کی, قیامت میں تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اگلی آیات کے اندر اللہ رب العزت نے دلائل دیے, کلا سیعلم ثم کلا سیعلم, ان قریب وہ جس میں اختلاف کر رہے ہیں اس کے بارے میں جان لیں گے اور پھر ان قریب وہ ضرور جان لیں گے. ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے مذاق اڑانے سے قیامت ٹل جائے گی. آگے اللہ رب العزت نے اپنی توحید کی نشانیاں بتائی ہیں, دلائل قائم کیے ہیں اور قیامت کے مناظر اور جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا ہے. الم نجعل الارض مہادا سے کہ وہ اللہ جو زمین کو بچھونا بنا سکتا ہے, پہاڑوں کو میخوں کی طرح گاڑ سکتا ہے, انسانوں کو جس نے جوڑا جوڑا کر کے بنایا, نیند کو ذریعہ سکون بنایا, رات کو لباس یعنی آرام کے لیے اور دن کو معاش کا وقت بنایا, اور آسمان پر ساری دنیا کو روشنی کرنے والا چراغ یعنی سورج اور چاند بنایا. جو اللہ اتنے بڑے بڑے کام کر سکتا ہے, وہ اللہ تمہیں مارنے کے بعد دوبارہ بھی پیدا کر سکتا ہے, اس میں تمہیں ذرہ برابر شک نہیں ہونا چاہیے. اللہ تمہیں زندگی عطا کرے گا اور عدالت قائم کرے گا جس میں اولین اور آخرین سارے کے سارے لوگ جمع ہوں گے اور ان کے درمیان عدل قائم کیا جائے گا. عدل اور حساب کے بعد ظاہر ہے مجرموں کا ٹھکانہ جہنم ہوگا, اور جو نیک لوگ ہوں گے جنہوں نے دنیا میں اللہ کو راضی کیا ان کا ٹھکانہ جنت ہوگا. باوجود یہ کہ اللہ رب العزت بے حد مہربان ہیں, کریم ہیں, لیکن اس کے باوجود قیامت کے دن اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی کسی کی سفارش نہیں کر سکے گا. اس دن ہر شخص کا نامہ اعمال اس کے سامنے کیا جائے گا اور اس کے بارے میں قطعی فیصلہ سنا دیا جائے گا کہ فلاں ابن فلاں جنتی, فلاں ابن فلاں جہنمی, یہ قطعی فیصلہ اس کو سنا دیا جائے گا. جب یہ فیصلہ ہوگا تو اس فیصلے کو سن کے کافر یہ تمنا کریں گے, یا لیتنی کنت ترابا, کہ کاش کہ آج میں مٹی ہو جاتا. یہ جو کافر تمنا کریں گے کاش میں مٹی ہوتا, یہ تمنا یا تو اس وجہ سے کریں گے کہ کاش دنیا کے اندر جو تکبر اور غرور کیا اور اس کے وجہ سے ایمان کو میں نے قبول نہیں کیا, کاش میں مٹی ہوتا یعنی عاجزی کرتا اور ایمان کو قبول کر لیتا تو آج میں بھی کامیاب ہوتا اور کامیاب لوگوں کے ساتھ جنت میں جا رہا ہوتا. یا تو اس وجہ سے, یا کنت ترابہ کا مطلب یہ ہے کہ کافر تمنا کریں گے کاش میں مٹی ہو جاتا, جب وہ دیکھیں گے کہ جانوروں کو بھی زندہ کیا گیا اور ان کے درمیان عدل قائم کر کے ان سے کہا گیا کونی ترابہ, وہ جانور مٹی ہو جاتے اور ختم ہو جاتے ہیں, آگے ان کے لیے جنت اور جہنم کا کوئی تصور اور کوئی قانون نہیں ہے, اللہ نے ان کے لیے جنت اور دوزخ نہیں بنایا. تو یہ دیکھ کر کافر یہ تمنا کریں گے کہ کاش میں بھی ان جانوروں کی طرح مٹی ہو جاتا تاکہ آگے جہنم کے سخت عذاب میں گرفتار نہ ہوتا اور جہنم میں مجھے نہ ڈالا جاتا. یا اس سے مراد یہ ہے کہ کاش میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا, میں پیدا ہی نہ ہوتا اور تو مٹی رہتا تو آج مجھے یہ دن رسوائی کا دن نہ دیکھنا پڑتا. لیکن بہرحال اللہ نے دنیا کے اندر بہت موقع دیا تھا, اس موقع کو گنوا دیا, لہذا ان کے بارے میں قطعی فیصلہ ہوگا کہ یہ جہنمی ہیں. آگے سورہ نازعات ہے. سورہ نازعات اس میں 46 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں. اس میں قیامت کی ہولناکیوں کو ذکر ہے کہ قیامت میں کتنے سخت حالات اور کتنا سخت وقت ہوگا. اس میں اللہ رب العزت نے
والنازعات غرقا سے فالمدبرات امرا، یہ پانچ آیتوں کے اندر مختلف کاموں پر معمور پانچ قسم کے فرشتوں کی جماعت کی قسم کھائیے، اور جواب قسم یہی ہے کہ تم ضرور دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے اور تمہارا حساب ہوگا، کیونکہ پھر قیامت کا ذکر یوم ترجف الراجفہ تتبع الرادفہ، یہاں سے فإذا هم بالسائرة آیت نمبر 14 تک قیامت کی ہولناکیوں کو ذکر کیا کہ قیامت ایک زلزلہ ہوگا اور اس زلزلہ کے بعد ایک اور زلزلہ ہوگا اور سارے لوگ ڈرے ہوئے کانپتے ہوں گے، آنکھیں شرم سے جھکی ہوئی ہوں گی۔ کافر یہ کہتے تھے کہ کیا ہم مرنے کے بعد دوبارہ لوٹائے جائیں گے، جب مٹی ہو جائیں گے، چورا چورا ہو جائیں گے، دوبارہ لوٹائے جائیں گے، اور اگر دوبارہ ہم لوٹائے گئے قیامت کے دن تو یہ تو بہت بڑی خسارے کا دن ہوگا اور خسارہ ہوگا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایک آواز ہوگی، ایک سور پھونکا جائے گا، فإذا هم بالساهرة، تو وہ سارے کے سارے جو ہے وہ حاضر کیے جائیں گے۔ آگے حلتا کا حدیث موسیٰ، یہاں سے لعبرۃ لمن یخشى آیت نمبر 26 تک فرعون کا ذکر ہے کہ فرعون کیسا متکبر تھا، بادشاہ تھا، اور بادشاہت کے اندر اس نے انا ربکم الاعلا کا دعویٰ کیا کہ میں تو بہت بڑا رب ہوں، میں تو سب سے بڑا رب ہوں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کی ہدایت کے لیے بھیجا کہ فرعون کو جا کر دعوت دو، جب فرعون نے نہ مانا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے مقابلہ کیا اور مقابلے کے بعد اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، تو اللہ نے ڈھیل دی، لیکن جب وہ بالکل آخری سرے پر، آخری اونچائی پر پہنچ گیا، اپنے آپ کو خدا کہنے لگا، فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى، اللہ نے پہلے والوں کے لیے اور بعد والوں کے لیے اس کو عبرت کا نشان بنا دیا، اللہ نے اس کو پکڑا۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، اس کے اندر بہت بڑی عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ آج بھی اللہ نے فرعون کی لاش کو محفوظ رکھا ہے تاکہ دیکھنے والے یہ دیکھیں کہ وہ جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا کیسا بے بس پڑا ہوا ہے، اور اللہ نے اسے کیسے عذاب میں گرفتار کیا کہ وہی نہر اور وہی دریا جس کے لیے وہ دعویٰ کرتا تھا کہ یہ نہریں میرے حکم سے چلتی ہیں، میں ہوں ان کا مالک اور میں ہوں ان کا رب، انہی نہروں کے اندر اللہ نے دریا نیل کے اندر اس کو ڈبا دیا، یہ بتانے کے لیے کہ اس کا مالک تم نہیں ہو، اس کے مالک ہم اللہ ہیں۔ تو اللہ اس کے مالک ہیں، اور اللہ جس کو جس طرح استعمال کرنا چاہیں اللہ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ اور پھر اس میں جنت اور جہنم کا قانون بتایا کہ جنت کس کے لیے، جہنم کس کے لیے، فَإِذَا جَاتِ تَامَّةُ الْكُبْرَى، جب ایک بڑی چیخ آئے گی، يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى، قانون، وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، یہ قانون کہ جس نے سرکشی کی، اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، اللہ کے حکم کو نہ مانا، اور وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دی کہ دنیا میں بس کھا پی لو، موج اڑا لو، جو موج مستی آئے کر لو، آخرت کس نے دیکھی ہے، حساب کس نے دیکھا ہے، بس دنیا ہی دنیا ہے اور دنیا کے سارے مزے کر لیے۔ تو اللہ فرماتے ہیں فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے۔ یہ ایک قانون ہے کہ اللہ کی نافرمانی، اللہ کے نبی کی نافرمانی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دیا تو یہ شخص جہنمی ہے، اس کے مقابلے میں جنتی کون ہے؟ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، پہلی بات کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے وہ ڈرتا رہا کہ میں وہ ایسا کوئی عمل نہ کروں کہ کل میں اللہ کے سامنے کھڑا جب ہوں تو میں اس کے جواب نہ دے سکوں، لہذا دنیا کے اندر ہر لمحہ وہ دیکھ کر چلتا ہے کہ اللہ کے سامنے ہر عمل میں وہ یہ دیکھتا ہے
کہ اس کا میں اللہ کے ہاں کیا جواب دوں گا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ ایک. دوسرا وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى کہ اپنے نفس کو اپنی خواہشات کو اپنے نفس کو خواہشات سے بچاتے ہیں, یعنی کہ جو دل چاہا وہ کر لیا, جو دماغ میں آیا وہ کر لیا, نہیں دل میں جو بات آئی کہ مجھے یہ کرنا چاہیے پہلے یہ سوچا کہ یہ میں کر لوں تو اللہ کے اس کا کیا جواب دوں گا. کوئی چیز کھانے کی سامنے آ گئی, کھانے سے پہلے سوچے کہ یہ میں کھا لوں, اگر اللہ نے پوچھ لیا کہ یہ جو تم نے کھایا تھا تم نے دیکھا تھا کہ حلال تھا کہ یہ حرام تھا, وہ تو میں نے حرام کیا تھا تم نے کھایا کیوں, میرے پاس کیا جواب ہے. تو ہر چیز کے اندر اپنے خواہشات کی تابع داری نہیں کرتا بلکہ اپنے نفس کو روکتا ہے خواہشات پہ چلنے سے, اللہ کی مرضی پر اپنے نفس کو چلاتا ہے, اپنے آپ کو چلاتا ہے. تو اس کے لیے قانون فین الجنت ہی المأوا کہ اس کا ٹھکانہ تو جنت ہے. تو سیدھا سیدھا سا قانون ہے اللہ کا کہ اللہ کی نافرمانی کی, دنیا کی خواہشات پہ چلا, دنیا کو ترجیح دی کہ دنیا آنا چاہیے چاہے حلال آئے یا حرام آئے, تو فین الجحیم ہی المأوا جہنم اس کا ٹھکانہ. اور وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جو اللہ کے سامنے حساب کتاب سے ڈر گیا اور اپنے آپ کو خواہشات سے روک دیا, اللہ کی مرضی پر اپنی مرضی کو قربان کر دیا, تو فَإِنَّ الْجَنَّتَ هِيَ الْمَأْوَى اس کا ٹھکانہ جنت ہے. یہ دو ٹوک اللہ کا فیصلہ ہے. آگے يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا کہ یہ مشرک لوگ کافر لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہاں جی آپ قیامت کے بارے میں کہہ رہے ہو کہ قیامت آئے گی اور ہمیں حساب کتاب دینا پڑے گا, اس کی ڈیٹ اور تاریخ بتاؤ کہ کب قیامت آئے گی. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے, اللہ ہی جانتا ہے کہ کب آئے گا, قیامت کب آئے گی. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, انما انت منذر من یخشاها کہ آپ کا کام تو صرف ڈرانا ہے قیامت کی ہولناکیوں سے کہ لوگوں قیامت آئے گی اور تمہیں حساب کتاب دینا ہے, لہذا زندگی صحیح گزارو, میرے طریقے پر گزارو تاکہ قیامت کے دن تمہیں رسوا اور ذلیل نہ ہونا پڑے, تم کامیاب ہوگے. بس آپ کا کام یہ ہے انما انت منذر من یخشاها کہ جو ڈرے آپ اس کو صرف ڈر سنا دیں, آپ کی ذمہ داری پوری. قیامت کے دن جب یہ آئیں گے اور قیامت کا لمبا دن جب وہ دیکھیں گے اور قیامت کی پریشانیاں دیکھیں گے, اور پھر اس وقت ان سے پوچھا جائے کہ ہاں بھائی دنیا کی میں تم کتنا دن زندہ رہے, دنیا کی عیاشی میں کتنے دن رہے, تو کانہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیتن او ضحاہا, قیامت کے دن کو وہ دیکھ کے کہیں گے کہ ہو دنیا کے اندر تو بس یا تو صبح کا وقت گزارا یا شام کا وقت گزارا, اور اس کے بس یعنی اتنی مختصر سی زندگی تھی ہماری دنیا کے اندر. تو سوال یہی کہ اتنی مختصر سی زندگی اگر اللہ کے حکم پہ گزار لیتے تو آج ہمیشہ کی کامیابی تمہارا مقدر ہوتی. آگے سورہ عبس ہے, سورہ عبس مکی سورت ہے, اس میں 42 آیتیں ہیں. ناظرین کرام سورہ عبس سے لے کر آخر تک سورہ ناس تک چونکہ ہر سورت میں ایک ہی رکوع ہے لہذا بار بار رکوع بتانے کی ضرورت نہیں. اس سورت کی ابتدا میں انجا اہل عبس و تولا انجا اہل اعما, اس کے اندر ایک واقعہ ہے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ جو کہ نابینا صحابی تھے, وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر خدمت ہوئے, آپ سے کچھ مسئلہ پوچھنا چاہتے تھے اور آ کے عرض کیا کہ اللہ کے نبی مجھے یہ مسئلہ بتائیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس وقت قریش کے بڑے بڑے سردار بیٹھے ہوئے تھے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دین کی دعوت دے رہے تھے, اور ظاہر ہے کہ اگر سردار ایمان قبول کر لیتے تو آگے جو ان کے غلام اور جتنی پبلک ہے ان کے لیے ایمان میں آنا آسان ہو جاتا, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھرپور کوشش کر رہے تھے کہ یہ سردار ایمان لے آئیں. لیکن درمیان میں جب حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ آئے اور آپ کو اپنے طرف متوجہ کرنا چاہا, ظاہر ہے وہ نابینا تھے, وہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ سامنے کون لوگ بیٹھے ہیں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کے اندر مصروف ہیں.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو طبعاً یہ بات ناگوار گزری کہ میں اتنا ضروری کام کر رہا ہوں اور یہ لوگ جو مشرک ہیں یہ تو آج میرے سامنے ہیں, کل کو یہ میرے سامنے نہیں ہوں گے. اور عبداللہ ابن ام مکتوم یہ تو میرا صحابی ہے, یہ تو کسی وقت بھی آ سکتا ہے. تو اس لیے ایک طبعی طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگواری گزری. تو اللہ رب العزت نے محبت بھرے انداز میں اس پر تنبیہ فرمائی ہے. وما يدر ان جاء العبس وتولى, تشرو ہوا منہ پھیرا, ان جاء الاعمى, جب ایک نابینا شخص اس کے پاس آیا, مراد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وما يدريك لعله يزكى, پہلے دونوں میں دیکھیں غیب کا صیغہ ہے, ڈائریکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب نہیں کیا, یہ ادب ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بھی ادب سکھا رہے ہیں کہ میرے نبی کا ادب ایسے کرو. پھر آگے اب خطاب کا صیغہ, وما يدريك, اس کو کیا معلوم, آپ کو کیا معلوم, شاید کہ وہ پاک ہو جاتا, یعنی مسئلے پر عمل کر لیتا. آگے یہی بتایا کہ جو آپ کی سنتے نہیں, بے پرواہ ہیں, آپ ان کے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آپ کے ذمہ داری نہیں ہے کہ یہ قریش کے سردار جو ہے ایمان لے آئیں. آپ کا کام دعوت دے دینا, تبلیغ کر دینا آپ کی ذمہ داری. آپ اپنی وہ ذمہ داری کما حقہ پوری کر چکے ہیں. لہذا یہ جو صحابی جو ایمان والا اور دین پر عمل کرنے کی نیت سے طلب لے کر آیا تھا, آپ اس کی طرف متوجہ ہوں. ناظرین کرام, قرآن کریم کے حقانیت کی اور سچ ہونے کی یہ بھی دلیل ہے, اگر معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ قرآن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا کلام ہوتا تو قرآن کے اندر ایسی آیتیں نہ ہوتی جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کی گئی ہے. یہ یقیناً اللہ کا کلام ہے کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو وحی اتری آپ نے اس کو اسی طرح برقرار رکھا, کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے. اگلی آیات کے اندر قتل الانسان ما اکفرا, ان آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق, کہ انسان کو کس چیز سے پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد اس کے مراحل, کہ من ای شیء خلق من نطفہ, کے ناپاک قطرے سے نطفے سے پیدا کیا, اور پھر اس کو اس کے لیے اندازے مقرر کیے, پھر اس کے ماں کے پیٹ سے باہر آنے کا راستہ آسان کیا, اور پھر اس کو اس پر موت آئے گی, اور پھر اس کو قبر میں ڈالا جائے گا, پھر جب ہم چاہیں گے, جب اللہ چاہے گا, ان کو قبروں سے نکالا جائے گا. تو یہ قیامت یعنی برزخ کا منظر پیش کیا کہ برزخ آئے گی. تو جب قیامت قائم ہوگی تو فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے, قیامت کا منظر پیش کیا, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, کہ اس دن قیامت کے دن کوئی بھائی کسی بھائی کے کام نہیں آئے گا, نہ ماں کام آئے گی, نہ باپ کام آئے گا, نہ بیوی کام آئے گی, نہ بچے کام آئیں گے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي, ہر ایک کی اپنی پریشانی ہو, ہر ایک اپنی پریشانی میں مبتلا ہوگا جو اس کو دوسروں سے بے پرواہ کرے گا, کہ ہر ایک یہ کہے گا نفسی نفسی, میرا کیا ہوگا میرا کیا ہوگا. اس دن فرمائے وجوہ یومئذ مسفرہ, کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے, خوش و خرم ہوں گے, اور کچھ چہرے کے اوپر سیاہی پڑی ہوگی, اور وہ پریشان حال ہوں گے, اور وہ پریشان حال لوگ وہی ہوں گے جنہوں نے کفر کیا. آگے سورہ تکویر ہے, سورہ تکویر کے اندر بھی قیامت کا ذکر, قیامت سے پہلے دنیا کے اندر جو تبدیلی ہوگی ان تبدیلیوں کا ذکر. اس سورت کے دو حصے ہیں, پہلے حصے کے اندر قیامت کی ہولناکیوں کو, قیامت سے کے آنے سے پہلے جو حالات ہوں گے, اذا الشمس کورت, کہ سورج بے نور ہو جائے گا,
सितारे मांद पड़ जाएंगे, सितारों को तोड़ दिया जाएगा, पहाड़ रुई के गालों की तरह उड़ते फिरेंगे और घाबन ऊँटनियाँ ऐसी फिरेंगी कोई उनको पूछने वाला नहीं होगा। जानवर ऐसी जंगली जानवर भी इंसानों में आके रल मिल गए होंगे, किसी को परवाह किसी की नहीं होगी। और समंदरों में आग लगा दी जाएगी, हर नफ्स के जोड़े जोड़े अल्लाह के यहाँ हाजिर होंगे। और इसी तरीके से क़्यामत की मंदर कशी करके ये फरमाया कि वैदल जहीम सुइरत, के उस दिन जहन्नम को भड़काया जाएगा और जन्नत को करीब किया जाएगा कि देखो आमी आलिमत नफ्सुम्मा अहदरत, जिस इंसान ने जो अमल किया वो उसके सामने आएगा कि ये तुम्हारे आमाल है। हर एक अपने नामा आमाल को देख के ख़ुद फ़ैसला कर ले कि वो जन्नती है या जहन्नमी है। इसीलिए दूसरी जगह पे अल्लाह ने फरमाया कि हम अलज़मनाहु ताइरहु फ़ी उनुकी व नुख़रिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा, इक़्रा किताबक कफ़ा बिनफ़्सिक अल्यौम अलैक हसीबा, कि तुम खुद, ये तुम्हारा नाम है आमाल है, अपना नाम है आमाल खुद पढ़ो और ख़ुद फ़ैसला कर लो कि तुम्हारा ठिकाना जन्नत है या जहन्नम है। उसके बाद दूसरे हिस्से में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, आपको कोई नौज़ बिल्ला, जैसे तुम कहते हो कि मजनून है, ऐसे कुछ भी नहीं है। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, के क़ुरान हकीम रसूल करीम का कौल है। और फिर जो है आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो दरमियान में वास्ता हैं उनकी सिफ़ात बयान की। और बयान करने के बाद ये फ़रमाया फ़ाइन तज़हबून, कि तुम अब ये कुरान, वमा हुआ बिकौली शैतान रजीम, के कुरान अल्लाह का कलाम है, शैतान मरदूद का नहीं है। फ़ाइन तज़हबून, तो लोगों तुम कहाँ जा रहे हो, क्यों नहीं कुरान की तरफ आते। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, के कुरान तो सारे आलम के लिए नसीहत है। और लिमन शाह मिनकुम अन यस्तकीम, जो चाहे तुम में से सीधे रास्ते पर चले, और तुम्हारा चाहने से भी नहीं बल्कि तुम्हारा चाहना अल्लाह के चाहने के साथ मिलना चाहिए। वमा तशाउन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन, के जो रब्बुल आलमीन चाहता है वही तुम चाह सकते हो। आगे सूरह इन्फितार है, सूरह इन्फितार भी मक्की सूरत है और इसमें 19 आयात हैं। इस सूरत में भी क़्यामत से के आने से पहले की तब्दीलियाँ, इधर समान फतरत के आसमान फट जाएगा, सितारे बेनूर हो जाएंगे और समंदरों में आग लगा दी जाएगी, लोगों को, लोग अपनी कब्रों से निकलेंगे, तो हर एक ये पहचान लेगा कि क्या आगे के लिए भेजा और क्या पीछे छोड़ा। उसके बाद बहुत ही प्यारे भरे अंदाज में अल्लाह सारे इंसानों को ख़ताब करके कहते हैं या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसानों इतना करीम रब है तो इतने करीम रब को छोड़कर तुम कहाँ भटक रहे हो, और किस चीज़ ने तुम्हें धोखे में डाल दिया कि इतने करीम रब को तुमने छोड़ दिया। आगे तुम्हारे ऊपर उसने क्या एहसान किया, अल्लज़ी खलक़का फ़सव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिम माशा रक्कबक। और फिर ये क़्यामत कल्ला बल तुकद्दिबून बिद्दीन, के क़्यामत का तुम इनकार करते हो, हालांकि क़्यामत आएगी और तुम ये मत सोचो कि कर लो जी, कौन पूछ रहा, कौन रिकॉर्ड रख रहा। वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन, के तुम्हारे कंधों पर हमारे निगरान बैठे हुए हैं, हर वक्त तुम्हारे साथ मौजूद हैं, वो कभी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ते। किरामन बड़ी इज्जत वाले हैं, झूठ नहीं लिखते, गलत नहीं लिखते, जो तुम करते हो वही लिखते हैं। कातिबीन लिखने वाले हैं। यालमून मा तफ़अलून, जो तुम करोगे वो उसको जान लेंगे और उसको लिख लेंगे। तो तुम्हारा रिकॉर्ड बन रहा है और यही रिकॉर्ड और यही नामा आमाल क़्यामत के दिन तुम्हारे सामने ओपन कर दिया जाएगा, तुम्हें दिखा दिया जाएगा कि ये तुम्हारे कारनामे हैं, ये तुम्हारे आमाल हैं। उस वक़्त दो हिस्सों में लोग तकसीम हो जाएंगे। इन्नल अबरार लफ़ी नईम, के अबरार लोग, नेक लोग जन्नत में होंगे। व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, और जो गुनाहगार लोग हैं, नाफरमान लोग हैं, वो जहन्नम में होंगे।
آگے سورہ متففین ہے، سورہ متففین مکی ہے اور اس میں 36 آیات ہیں۔ اس صورت میں بھی بنیادی عقیدہ یعنی قیامت کے احوال کو ذکر کیا گیا ہے کہ قیامت جب آئے گی، ویل للمطففین، ہلاکت ہے تطفیف کرنے والوں کے لیے، یعنی ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے، الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، کہ جب لوگوں کو تول کے دیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يَخْسِرُونَ، اور جب لوگوں کو دیتے ہیں تو اس میں کمی کرتے ہیں۔ تطفیف کا معنی یہ ہے کہ جب تول کے وزن کر کے کوئی چیز دوسرے سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، ڈنڈی مارنے نہیں دیتے، اور اگر جب تول کے بیچتے ہیں دیتے ہیں دوسرے کو تو اس کے اندر وہ ڈنڈی مارتے ہیں اور اس کے اندر کمی کرتے ہیں، تو ان کے لیے ہلاکت ہے۔ اسی طریقے سے کپڑا وغیرہ کو تول کرنی میجر کر کے دیا جاتا ہے کہ گز سے یا میٹر سے میجر کیا جاتا ہے، تو جب وہ لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اس میں کمی نہیں ہونے دیتے، لیکن جب بیچتے ہیں آگے اور لوگوں کو دیتے ہیں تو اس کے اندر جو ہے وہ ڈنڈی مارتے ہیں اور کم دیتے ہیں، تو کہا کہ ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت ہے۔ علماء نے اس کو پھر وسیع کیا تطفیف کو، اور یہ فرمایا کہ صرف تجارت کے اندر نہیں، کہ تجارتی مال لیا تو پورا پورا لیا اور جب آگے بیچا تو اس کے اندر ڈنڈی ماری، بلکہ اس سے مراد زندگی کے ہر معاملے، تمام معاملات ہیں، کہ ہر معاملے میں یہی قانون چلے گا۔ مثلا دوسرے سے حق لے، دوسرے کے اوپر اگر کسی کا حق ہے تو وہ اپنا حق تو پورا پورا وصول کرے، اور جب جو حق اس کے اوپر ہے ادا کرنے والا اس حق کے ادائیگی میں کوتاہی کرے، حق لینے کے وقت پورا پورا، دینے کے وقت اس کے اندر کوتاہی کرے، یہ بھی تطفیف میں شامل ہے۔ اسی طریقے سے انصاف کے اندر، کہ جب کوئی معاملہ ہو تو اپنے لیے تو انصاف چاہے کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے اور بے انصافی نہ کی جائے، لیکن جب دوسرے کے بارے میں فیصلہ کر رہا ہو تو جو ہے وہ بےمانی کر رہا ہو اور ناانصافی کر رہا ہو، اس وقت عدل اس کے ہاتھ میں نہ ہو۔ اسی طریقے سے تمام معاملات کے، جب دوسرے سے کوئی چیز لے رہے تو اچھی طرح دیکھ رہے کہ اس کے اندر کوئی عیب تو نہیں، اور اس کو ٹٹول لائے، عیب بتاؤ، عیب ظاہر کرو، لیکن جب دوسرے کو دیتا ہے تو عیب کو چھپا لیتا ہے اور عیب نہیں بتاتا۔ اسی طریقے سے دوسرے کے بارے میں تو بہت زیادہ تحقیق کرتا ہے، لیکن اپنے بارے میں یہ چاہتا ہے کہ میرے بارے میں تحقیق نہ کی جائے، اور اس اپنے عمل کو چھپانا چاہتا ہے، دوسروں کے عمل کو ظاہر کرنا چاہتا ہے اور اپنے عمل کو چھپانا چاہتا ہے، یہ سب اس کے اندر شامل ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا یوم یقوم الناس لرب العالمین، کہ رب العالمین کے سامنے ان کو کھڑا ہونا ہے، تو اس دن جو فجار ہوں گے وہ سجین میں ہوں گے، اور سجین والوں کا جو عذاب ہے اس کو ذکر کیا اور یہ بتا دیا کہ ثم یقال هذا الذی کنتم به تکذبون، کہ یہ جو عذاب میں تم دیکھ رہے ہو یہ تو وہی ہے جس کا تم انکار کرتے تھے اور جھٹلاتے تھے، آج وہ چیز تمہارے سامنے آ گئی۔ اس کے بعد کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، اس سے جنت والوں کا ذکر ہے اور جنت کی کچھ نعمتوں کو ذکر کیا، عین یشرب بها المقربون، تک جنت کی نعمتیں، اور پھر یہ بات بیان فرمائی کہ دنیا کے اندر جو مجرم لوگ ہیں، جو اللہ کے نافرمان ہیں، پہلے بھی ہوتا تھا اب بھی ہوتا ہے کہ مجرم لوگ نیک لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں اور مختلف انداز میں مختلف قسم کے طعنے دیتے ہیں اور طعنوں سے باز نہیں آتے، یہ بیچارے نیک لوگ صبر کرتے ہیں اور ان کے مذاق کا جواب نہیں دیتے کہ استہزاء اور ان کی بے عزتی، جیسے کہ آج کل کا رواج ہے کہ کسی نے
داڑھی رکھ لی سنت پر عمل کرنے کے لیے, اس کا مذاق اڑانا شروع ہو جاتا ہے کہ مولوی بن گیا اور یہ اور وہ. تو یہ انتہائی خطرناک بات ہے کسی دین کے کسی بھی عمل کا اور کسی بھی شعبے کا, خاص طور سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی سنت کا مذاق اڑانا انتہائی خطرناک بات ہے, انتہائی خطرناک بات ہے. بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کا مذاق اڑائے گا, اس کو اپنی عادت بنا لے اور اس سے توبہ نہ کرے, تو اس شخص کا اگر وہ مسلمان ہے بھی تو بھی اس کا ایمان سلب ہونے کا قوی امکان ہے. اس لیے دین کے کسی شعبے کا, دین کی کسی شعبے میں لگے ہوئے لوگوں کا, خاص طور سے ہم مولوی حضرات کو, علماء کو اور حفاظ کو بہت زیادہ طعنے کا نشانہ بناتے ہیں. جس مجلس کے اندر اور لوگ ہوں اور وہاں کوئی مجھ جیسا مولوی پہنچ جائے تو سارے لوگوں کو گویا وہ ایک کھلونا مل جاتا ہے, اور ہر ایک جو ہے وہ مولویوں پہ بات کر کے اس کا مذاق اڑانا اور اس کا دل توڑنا شروع کر دیتا ہے, گویا کہ مقصود اس کی بے عزتی ہوتی ہے. یہ انتہائی خطرناک بات ہے, اس سے ناظرین کرام توبہ کیا جائے اور اس عادت کو چھوڑ دیا جائے, اس لیے کہ اس سے ایمان سلب ہوتا ہے. اور علماء نے ایک اور بات بھی لکھی ہے کہ جو حافظ اور قاری کا مذاق اڑائے گا, اس کے حافظ اور قاری ہونے کی وجہ سے اللہ اس سے اور اس کے نسل سے حفظ قرآن کی نعمت چھین لیں گے. اسی طرح جو عالم کا مذاق اڑائے گا, اللہ تعالیٰ اس کی نسل سے علم دین چھین لیں گے. اسی طرح دین کے سارے شعبے ہیں کہ دین کے کسی بھی شعبے میں لگے ہوئے شخص کا اگر مذاق اڑایا جائے تو اللہ تعالیٰ اس عمل کی توفیق صرف اس سے نہیں چھینتے, اس کے نسلوں سے چھین لیتے ہیں. یہ لوگوں کا تجربہ بھی ہے اور ایسا ہوا ہے, اس سے توبہ کیا جائے. پتہ نہیں کسی کا ہم مذاق اڑائے اور اس کے دل سے بد دعا نکل جائے تو پھر ہماری تباہی میں کوئی شک و شبہ نہیں. تو اللہ فرماتے ہیں ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, کہ یہ مجرم لوگ دنیا کے اندر تو ایمان والوں کا مذاق اڑاتے تھے, لیکن اب قیامت آ گئی, قیامت قائم ہو گئی. آج کیا ہوگا؟ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, کہ آج چونکہ ایمان والے کامیاب ہوں گے, خوش و خرم ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے, اس لیے وہ اب ان کافروں کا مذاق اڑائیں گے اور کہیں گے کہ دیکھو جو جس بات کا تم مذاق اڑاتے تھے, اب دیکھو تم خود اس کے اندر پھنس گئے اور تم خود ذلیل و خوار ہو رہے. آگے سورہ انشقاق ہے, سورہ انشقاق مکی سورت ہے, اس میں 25 آیات ہے. یہ سورت بھی اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت, اس سورت کے اندر بھی گزشتہ سورت سورہ مطففین انفطار انشقاق کی طرح, تکویر کی طرح, اس کے اندر بھی قیامت کے احوال کا ذکر ہے, اور ابتدائی آیات کے اندر ان تبدیلیوں کا ذکر ہے جو قیامت سے پہلے قائم ہوں گی, اور پھر قیامت کے دن حساب کتاب کا مرحلہ ہے, اس کو بیان فرمایا. فاما من اوتی کتاب و بیمینی, کہ جس کا نام ہے اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا. فسوف یحاسب حسابا یسیرا, اس کا بہت آسان حساب ہوگا. اور آگے واما من اوتی کتاب و وراء ظہری, جس کا نام ہے اعمال الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا. فسوف یدعو ثبورا, وہ موت کو پکارے گا اور جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. اس کے بعد اس بات کو بیان فرمایا کہ کافر لوگوں کو بتا دیجئے, فبشرهم بعذاب علیم, کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون, کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل جنہوں نے کیے ان کے لیے اجر ہے جو منقطع نہیں ہوگا. آگے سورہ بروج ہے, سورہ بروج بھی ناظرین کرام مکی سورت ہے. والسماء ذات البروج, اس میں 22 آیات ہیں. اس سورت کی ابتدا میں اللہ نے
تین قسمیں کھائی ہیں اور قسم کھا کے فرمایا کہ خندق والے قتل اصحاب الاخدود، خندق والے لوگ ہلاک ہو گئے۔ خندق والے سے کیا مراد ہے؟ اس کی نسبت میں دو واقعہ آتا ہے مسلم شریف کے اندر۔ ایک نے تو یہ فرمایا کہ یہ قصہ اس کی نسبت حمیر کے بادشاہوں میں سے آخری بادشاہ کی طرف ہے، جو کہ یہودی تھا اور مشرک تھا، اور اس کے زمانے میں جو ایمان لاتا اس کو وہ بڑے بڑے خندق اس نے کھود رکھے تھے، اور ان خندقوں میں آگ بھروا کر ان ایمان والوں کو اس میں جلا دیتا تھا۔ ایسے 20,000 آدمیوں کو اس نے ان خندقوں میں زندہ جلایا۔ اور بعض مفسرین فرماتے ہیں، صحیح مسلم میں بھی یہ روایت ہے، کہ اس سے خندقوں والے سے مراد وہ بادشاہ ہے جس کے زمانے میں ایک ساحر تھا، بہت ماہر جادوگر ساحر۔ اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں مرنے کے قریب ہوں، لہذا کوئی ایسا ذکی اور ذہین بچہ مجھے دیا جائے تاکہ میں اس کو جادو اپنا سکھا دوں تاکہ یہ علم دنیا سے ختم نہ ہو جائے۔ وہ اپنے ایک بچے کو دے دیا گیا جو بہت ہی ذہین تھا۔ وہ بچہ راستے میں راہب کی جگہ تھی، راہب کے پاس بھی بیٹھتا، رفتہ رفتہ وہ ایمان لے آیا اور مسلمان ہو گیا۔ تو بہرحال قصہ مختصر کہ وہ اس لڑکے کو قتل کر لوگ ایمان لاتے گئے، تو بادشاہ تک یہ بات پہنچی۔ بادشاہ نے اس کو ہلاک کرنے اور ختم کرنے کے لیے کئی طریقے اختیار کیے، لیکن وہ بچہ نہیں مرا، اس کو نقصان نہیں ہوا۔ پھر وہ بچے نے خود بتایا کہ میں تمہیں طریقہ بتاتا ہوں کہ میں کیسے مروں گا۔ اس نے کہا کہ اپنی ساری پبلک کو جمع کرو، سارے لوگوں کو جمع کرو، جب سارے لوگ جمع ہو جائیں تو مجھے سولی دو اور میرے تیر سے میرے اوپر تیر چلاؤ، اور سب کے سامنے، پبلک کے سامنے یہ کہو کہ میں اس لڑکے کے رب کے نام سے اس کو مارتا ہوں، جب تم یہ کہہ کے مارو گے تو تیر مجھے لگے گا اور میں مر جاؤں گا۔ چنانچہ اس بادشاہ نے ایسے ہی کیا، ہزاروں لوگ جمع ہو گئے، اور جب اس کو اسی انداز میں تیر مارا گیا تو وہ بچہ شہید ہو گیا۔ اس بات کو دیکھ کر وہاں جتنے لوگ موجود تھے سارے کے سارے ایمان لے آئے، اور انہوں نے کہا آمنا برب ہذا الغلام، کہ اس بچے کے رب پر ہم ایمان لاتے ہیں۔ تو اب بادشاہ تو بڑا پریشان ہوا، مشیروں نے کہا کہ جی پہلے تو ایک تھا، اب تو ہزاروں میں ہو گئے۔ تو بادشاہ نے کہا کہ میں ان سب کو ہلاک کر دوں گا، ختم کر دوں گا۔ چنانچہ اس نے بڑے بڑے خندقیں کھدوائیں اور ان خندقوں میں آگ بھروایا، اور پھر ایک ایک کو پکڑ پکڑ کے لاتا، اور اس سے یہ پوچھا جاتا کہ تم ایمان لاتے ہو، تم ایمان والے ہو یا بادشاہ کا دین اختیار کرتے ہو؟ جو انکار کرتا اس کو اس آگ میں ڈال دیا جاتا، اور بادشاہ اور بادشاہ کے وزراء اور مشیرین یہ وہیں بیٹھے ہوئے ان مظلوموں کے آگ میں جلنے کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ بہرحال پھر اللہ تو اللہ ہے، اللہ کی جب پکڑ آئی تو وہی آگ پھیلی، اور وہ آگ خندق سے باہر نکلی اور اس نے ان لوگوں کے محلات کو بھی جلا دیا، ان کو بھی جلا دیا۔ ناظرین کرام، ایمان لانے کی وجہ سے ان لوگوں کو تکلیفیں ہوئیں۔ آج بھی دنیا کے اندر کتنے مقامات پر، کتنے ملکوں میں ایسے ہی ہے کہ ایمان والوں کو صرف اس لیے مارا جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے کہ وہ ایمان والے ہیں، ایک اللہ کو مانتے ہیں۔ جو لوگ ایمان کی وجہ سے مسلمانوں پر، ایمان والوں پر ظلم کرتے ہیں، ان کو قتل کرتے ہیں، ان کو اپنا انجام یاد رکھنا چاہیے کہ جیسے اس خندق والے بادشاہ کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا، ایسی مسلمانوں کو نقصان پہنچانے والے اور مسلمانوں کو ستانے والوں کا انجام بھی ہوگا۔ اس کے بعد اللہ نے یہ فرمایا کہ یہ اللہ کا قانون، ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات، کہ جن لوگوں نے مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی، ایمان والے مردوں کو، عورتوں کو، اور پھر توبہ نہیں کی، تو ان کے لیے جہنم ہے اور ان کے لیے جلنا ہی جلنا ہے۔ جو ایمان والے ہیں
ایمان لائے، نیک عمل کیا، ان کے لیے باغات ہیں، جنت ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں ذالک الفوز الکبیر، کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ آگے یہ بتایا کہ ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے، جب اللہ کی پکڑ آئے گی تو کوئی ظالم نہیں بچ سکے گا۔ کسی نے بہت اچھا شعر کہا، جو لوگ بہت خوش ہیں انہیں جا کے بتا دو، جو لوگ بہت خوش ہیں انہیں جا کے بتا دو، فطرت کا یہ قانون ہے دنیا میں ازل سے، جب وقت آتا ہے تو پھر بس نہیں چلتا، ظالم نہیں بچتا ہے مکافات عمل سے۔ آخری آیتوں میں کے اندر بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، اس میں قرآن کی حقانیت بیان کی کہ قرآن مجید ہے، بزرگی والا کی کتاب ہے، اور لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ آگے سورہ طارق ہے، سورہ طارق مکی سورت ہے، اور اس کے اندر بھی اللہ رب العزت نے آسمان کی اور رات کے چمکنے والے ستاروں کی قسم کھائی، اور قسم کھا کے فرمایا کہ فلینظر الانسان ان کل نفس لما علیہ حافظ، کہ ہر انسان کے ساتھ فرشتہ نگہبان موجود ہے جو اس کے اعمال کو لکھ رہا ہے۔ اور اگلی آیتوں کے اندر قیامت کا تذکرہ کہ قیامت کے دن لوٹانے پر اللہ قادر ہے، اس دن یوم تبل السرائر، سارے راز کھول دیے جائیں گے، پھر کوئی تمہارا مددگار نہیں ہوگا۔ انہم یقید، پھر درمیان میں انہ لقول فصل وما ہوا بالحزل، کہ قرآن فیصلے والی چیز ہے، یہ کوئی مذاق کی چیز نہیں ہے۔ کافروں کو ابھی کھلی چھوٹ ہے، لیکن کل قیامت کے دن جب وہ آئیں گے تو پھر ان کو پتہ چلے گا۔ آگے سورہ اعلیٰ ہے، سبح اسم ربک الاعلیٰ الذی خلق فسوا، یہ سورت بھی مکی سورت ہے اور اس میں 19 آیات ہیں۔ اس سورت میں ایک تو توحید کو بیان کیا گیا، اللہ کی قدرت کو بیان کیا، ذات اور صفات اور اللہ کی بڑائی اور عظمت کو بیان کیا گیا، اور دوسری یہ بات بتائی کہ وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى، کہ ہم نے اس کو آسان کر دیا ہے آپ کے لیے، اور فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى، نصیحت حاصل کرو، بے شک نصیحت حاصل کرنا فائدہ مند ہے۔ تو اس کے اندر علماء فرماتے ہیں کہ گویا یہ خوشخبری ہے کہ تم قرآن یاد کر سکتے ہو، قرآن کو سمجھ سکتے ہو، اگر قرآن سمجھنا چاہو تو قرآن مشکل نہیں۔ پھر اس سورت کے اختتام پر یہ بات بیان فرمائی، بل تؤثرون الحیات الدنیا، کہ تمہارا حال تو یہ ہے، اللہ نے پہلے بتا دیا قد افلح من تزکا، کامیاب وہی ہوگا جو اپنے نفس کو پاک کر لے اور اللہ کا نام لے، نمازیں پڑھے، لیکن تمہارا تو حال یہ کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ آخرت بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اور یہ پہلے صحیفوں کے اندر بھی یہی قانون تھا۔ آگے سورہ غاشیہ ہے، سورہ غاشیہ مکی سورت ہے، اور اس کے اندر بھی قیامت کے حوالناکیوں کو ذکر کیا، حالتاک حدیث الغاشیہ، غاشیہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام غاشیہ بھی ہے، یعنی چھپا لینے والی۔ قیامت کو غاشیہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ساری دنیا پر چھا جائے گی اور ساری دنیا کو چھپا لے گی۔ پھر اس کے اندر دو طبقوں کا بیان کیا کہ جو لوگ دنیا کے اندر برائی کے لیے محنت کرتے ہیں وہ جہنم میں جائیں گے، اور جو دنیا میں اچھائی کے لیے، نیکی کے لیے محنت کرتے ان کے چہرے قیامت کے دن تر و تازہ ہوں گے۔ اور پھر آگے دلیل کے طور پر اللہ نے چار باتیں بتائیں کہ تم دیکھتے نہیں کہ اونٹ کی طرف کہ اللہ نے کیسے بنایا، آسمان کی طرف کہ بغیر ستون کے اللہ نے کھڑا کیا، پہاڑ کی طرف کہ اللہ نے اس کو گاڑ دیا، اور زمین کی طرف نہیں دیکھتے کہ ہزاروں میل لمبی زمین اللہ نے کیسے فرش کی طرح پھیلا دی۔ تو آگے اسی لیے تم نصیحت کیوں نہیں، فذکر، نصیحت حاصل کرو۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا انما انت مذکر، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ صرف نصیحت کیجئے، لست علیہم بمسیطر، آپ ان کے اوپر نگران نہیں ہیں، آپ ان کو ڈرا دیجئے، تبلیغ کر دیجئے، اور پھر ان الینا ایابہم،
उन सबको मेरे पास आना है, तुम इन्ना अलैना हिसाबहुम, उनका हिसाब मेरे ज़िम्मे है। आगे वल फजर, सूरह वल फजर है। सूरह फजर मक्की सूरत है और इसके अंदर 30 आयात हैं। सूरत की इब्तिदा में 4 कस्में अल्लाह ने खाई और 4 कस्में खाकर गोया कि ये फरमाया कि कुफार के ऊपर अल्लाह का आज़ाब ज़रूर भी ज़रूर आएगा, यकीनन आएगा। और उसके बाद अल्लाह ने अलम तरह कई फ़फ़ाल रब्बू का बियाद, कौम आद का ज़िक्र, कौम समूद का ज़िक्र और फिरौन का ज़िक्र किया कि ये लोग सरकश थे तो इनके ऊपर अल्लाह का आज़ाब आया। फिर इंसान की हालत और कैफियत बताई कि इंसान का तो ये हाल है कि जब उसको नेमतें मिलती हैं तो कहता मेरा इकराम हुआ, मुझे नेमतें मिली, और कहता मेरे रब ने मेरा इकराम किया। लेकिन जब उस अल्लाह की तरफ से उसके ऊपर तंगी आती है तो कहता है कि मुझे मेरी बेइज्जती हो गई, मेरे साथ ऐसा क्यों किया, गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ही इल्ज़ाम देने लगता है। उसके बाद आखिर के अंदर अल्लाह ने फरमाया या तो नफ्सुल मुतमईना, क़यामत के दिन जो नफ्स मुतमईना होगा, नफ्स मुतमईना उस नफ्स को कहते हैं जो अल्लाह की फरमा बरदारी पर मुतमईन हो जाए और इत्मीनान के साथ अल्लाह के हुक्म को पूरा कर रहा हो, उसे नफ्स मुतमईना कहते हैं। नफ्स मुतमईना को कहा जाएगा इर्जिई इला रब्बी के रादियत मर्दिया, अपने रब की तरफ चलो, रब तुमसे राजी, तुम उससे राजी। और अल्लाह कहेंगे फदखुली फ़ी इबादी वदखुली जन्नती। उसके बाद सूरह बलद है, ला उक्सिमु बिहादल बलद, इसके अंदर 20 आयात हैं। और इस सूरत का भी असल मौजू इंसान को ये बतलाना कि सआदतमंद लोग कौन हैं और शकी लोग कौन हैं, सकावत वाले कौन हैं और सईद वाले कौन हैं, इसको बताना मकसूद है। लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी कबद, के इंसान को हमने मशक्क़तों के अंदर पैदा किया। मशक्क़त का मतलब ये है कि इंसान के ऊपर हमेशा कुछ ना कुछ हालात बदलते रहते हैं, कभी तकलीफ़ के, कभी राहत के, कभी खुशी के, कभी गम के, और कभी जो है बीमारी, कभी सेहत। इन सब हालात के अंदर असल बात ये कि अल्लाह के हुक्म को पूरा किया कि नहीं किया और अल्लाह के नबी के तरीक़े पर किया कि नहीं किया। आगे अल्लाह अपनी नेमतें बता रहे हैं कि जिस अल्लाह ने तुम्हें इतनी नेमतें दी उस अल्लाह की तुम मानते क्यों नहीं। फिर आगे ये फरमाया कि तुम मकान मिनल्लज़ीन आमनू व तवासो बिस्सब्र व तवासो बिलमरहमा, कि जो लोग ईमान लाए और उन्होंने सब्र की, एक दूसरे को नसीहत की और मरहमा यानी रहम का और सिला रहमी का एक दूसरे को नसीहत की कि सिला रहमी करो, रिश्तेदारियां निभाओ, उलाइका हुमुल मैमना, उलाइका असहाबुल मैमना, कि वो लोग दाएं हाथ वाले यानी कामयाब लोग हैं। वल्लदीना कफरू बी आयातिना, और जो लोग हमारी आयतों का इनकार करते हैं, हम असहाबुल मशअमा, वो बाएं हाथ वाले हैं यानी नाकाम लोग हैं, अलैहिम नारु मुसदा। आगे सूरह शम्स है, सूरह व शम्सी व दुहाहा, इसमें 15 आयात हैं और इसके अंदर इब्तिदा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 7 चीज़ों की कसम खाई और 7 चीज़ों की कसम खाकर गोया के ये बताया फ़ालहमा फजूरहा व तकवाहा, कद कसम खा के ये फरमाया कद अफलाहा मन ज़क्काहा, सूरज की कसम, उसके रोशनी की कसम, चाँद की कसम, उसके आने की कसम, दिन की और उसके रोशनी की कसम, रात की और रात के अंधेरे की कसम, आसमान और आसमान के बनने की कसम, ज़मीन और ज़मीन के फैलने की कसम, इंसान की कसम, ये खाकर अल्लाह ने फरमाया कि हमने अच्छाई और बुराई, फ़अलहमा फजूरहा व तक़वाहा, नेकियाँ क्या है, बुराइयाँ क्या, वो सब हमने तुम्हें बतला दी और हमारा कानून सुन लो, कद अफलाहा मन ज़क्काहा, कि जो अपने नफ्स को पाक कर लेगा वो तो है कामयाब, व कद ख़ाबा मन दस्साहा, और जो उसको गंदा कर लेगा वो नाकाम होगा।
آگے دلیل کے طور پر قوم سمود کا واقعہ بیان کیا کہ قوم سمود اتنے طاقتور قوم تھی لیکن جب میرا عذاب آیا تو ان کو ہم نے عبرت کا نمونہ بنا دیا. اور اللہ ولا یخاف عقبا, اللہ کسی سے نہیں ڈرتا. آگے سورہ لیل ہے, سورہ لیل مکی آیت ہے اور اس میں 21 آیتیں ہیں. اس سورت کا موضوع انسان کے مختلف احوال, مختلف قسم کے اعمال ہیں کہ انسان کے اعمال اور جد و جہد مختلف ہیں, تو جیسا وہ محنت کرتا ہے, جیسی جد و جہد کرتا ہے, ویسی اس کے عمل کا نتیجہ نکلتا ہے. سچ بولنے والے, جھوٹ بولنے والے, اسی طریقے سے اللہ کی فرما برداری کرنے والے, اللہ کی نافرمانی کرنے والے, اچھائیوں کی تصدیق کرنے والے, اچھائیوں کی تکذیب کرنے والے, یہ مختلف لوگ ہیں. اللہ کے لیے سخاوت کرنے والے اور بخل کرنے والے, یہ دو الگ الگ کیٹیگریز ہیں. ان کے اعمال کے اعتبار سے ان کو اجر ملے گا. اسی لیے فرمایا فَسَنُ يَسِّرُوا لِلْيُسْرَى, کہ جو نیکی کی طرف چلے گا ہم نیکی کے راستے پر چلنا اس کے لیے آسان کر دیں گے. اور آگے فرمایا فَسَنُ يَسِّرُوا لِلْعُسْرَى, کہ جو برائی کی طرف چلتا ہے ہم برائی کی طرف چلنا اس کے لیے آسان کر دیں گے. اور گویا کہ اللہ دنیا کے اندر روکتے نہیں, جو جس طرف چلنا چاہے اللہ اس کو چلاتے ہیں. لیکن اللہ کا قانون یہی ہے کہ قیامت کے دن جب قیامت قائم ہوگی تو پھر اللہ رب العزت کا فیصلہ یہ ہے کہ جس نے اللہ کو راضی کیا وہ اس کے لیے جنت ہے, اور جس نے اللہ کو ناراض کیا اس کے لیے جہنم ہے, اور وہ جہنم میں ڈالا جائے گا. یہ آخری آیتیں, الذی یؤتی مالہ یتزکا, یہاں سے آخر تک یہ مفسرین کے اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ آیتیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے شان میں نازل ہوئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ بشارت اللہ نے عطا فرمائی ہے. آگے سورہ ضحا ہے, والضحا واللیل اذا سجا, یہ مکی سورت ہے, اس میں 11 آیتیں ہیں. اور اس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بشارتیں اللہ نے دی ہیں اس کا بیان ہے. ایک بشارت تو یہ دی, ما ودعک ربک وما قلا, کہ آپ کو آپ کے رب نے نہیں چھوڑا اور نہ ناراض ہوا. یہ بشارت کہ آپ کا رب آپ سے ناراض نہیں. وللآخرت خیر لک من الاولی, دوسری بشارت کہ آپ کا آنے والا وقت پہلے والے وقت سے زیادہ اچھا ہوگا, یا یہ کہ آخرت دنیا سے زیادہ اچھی ہوگی. اور تیسری ولسوف یعطیک ربک فترضا, کہ آپ کو آپ کا رب اتنا دے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے. پھر آگے اللہ رب العزت نے اپنے احسانات بیان فرمائے کہ آپ کے اوپر اللہ نے کیسے احسانات کیے ہیں, اور پھر ان احسانات کے بدلے میں آپ کو 3 نصیحتیں اللہ نے فرمائی, گویا کہ شکر کی تلقین عطا کی, شکر کی تلقین کی. یعنی یتیم پر سختی نہ کیجئے, سائل کو مت جھڑکیے, اور اپنے رب کی نعمتوں کا تذکرہ کیجئے. آگے سورہ انشراح ہے, یہ بھی مکی سورت ہے, 8 آیتیں ہیں. اس سورت میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت, آپ کی عظمت اور مقام کو بیان کیا. اور اس میں جو مضمون بیان کیا ہے, سب سے پہلے اللہ رب العزت نے 3 احسانات بتائیں کہ 3 احسان, علم نشرح لک صدرک, شرح صدر, آپ کا سینہ چاک کیا گیا اور اس میں نور و حکمت بھرا گیا, ایک نعمت. دوسری جو اللہ نے احسان کیا, وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ, آپ کا بوجھ اللہ نے دور کر دیا, الَّذِي أَنْقَضَ, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, تیسرا آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. اور کتنا بلند کیا, یوں فرمایا حدیث قدسی میں, كُلَّمَا ذُكِرْتُ ذُكِرْتَ مَعِي, کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کا ذکر اتنا بلند کر دیا کہ جب بھی میرا ذکر ہوگا آپ کا ذکر ضرور ہوگا, جہاں آپ کا ذکر نہیں ہوگا وہاں میرے ذکر کو بھی میں قبول نہیں کروں گا.
اسی لیے دعا کے آخر میں درود شریف پڑھنے کا حکم ہے تاکہ یہ دعا قبول ہو جائے. اسی طریقے سے یہ فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہوں, ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے, ابھی مشکلات ہیں لیکن آسانی آئے گی اور آسانیاں ہوں گی, مشکلوں سے گھبرانا نہیں چاہیے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, جب آپ کام سے دعوت تبلیغ سے محنت کر کے فارغ ہوں تو رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہوا کریں. آگے سورہ تین ہے, سورہ تین کے اندر بھی مکی سورت ہے, اس میں آٹھ آیتیں ہیں اور اس میں ایک بات تو یہ بیان کی کہ اللہ رب العزت نے قسم کھا کے انسان کی تکریم کو اور عزت کو بیان کیا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ انسان کو ہم نے بہت بہترین خوبصورت سانچے سے بنایا, بہت خوبصورت سانچے میں ڈھالا ہے, یعنی ہر انسان انتہائی خوبصورت ہے. دوسری بات یہ بتائی کہ ثم رددناہ اسفل سافلین, کہ پھر اگر اللہ کی نافرمانی کرے گا تو اسفل سافلین میں ڈالا جائے گا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائیں اور نیک عمل جنہوں نے کیے ان کے لیے ایسا اجر ہے جس کے اندر کوئی انقطاع نہیں. اور پھر آخر میں فرمایا کہ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور احکم الحاکمین ہے, تو جواب یقیناً یہ ہے کہ نہیں, کوئی اور نہیں, اے اللہ صرف آپ ہی آپ ہیں. آگے سورہ علق ہے, سورہ علق کی ابتدائی پانچ آیتیں بالاتفاق یہ سب سے پہلی آیتوں میں سے ہیں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی ابتدا میں نازل ہوئی, اور اقرا بسم ربک الذی خلق سے قرآن نازل ہونا شروع ہوا. 19 آیتیں ہیں اور اس کے اندر اقرا بسم ربک الذی خلق, انسان کی گویا کہ خلق الانسان من علق, انسان کی تخلیق بیان کی, اور انسان کی تخلیق سے پہلے اقرا کا لفظ لا کر یہ بیان کر دیا کہ گویا تمہیں جو اشرف المخلوقات بنایا اس کی وجہ وہ علم ہے, جس علم کی صلاحیت تمہارے اندر اللہ نے رکھی ہے. دوسری بات یہ بیان فرمائی کہ مال و دولت کی حیثیت کچھ نہیں, لہذا مال و دولت کی وجہ سے اللہ سے دور نہ ہو جانا اور انکار نہ کرنا, غافل نہ ہو جانا. اس کے بعد ارأیت ان کذب وتولیٰ, اس کے اندر ارأیت الذی ینہیٰ عبداً اذا صلیٰ, یہاں سے ابو جہل جو کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ستاتا تھا, ڈراتا تھا, دھمکاتا تھا, اس کے بارے میں ہے کہ وہ اللہ جب اس کو پکڑیں گے اور اس کو جب جہنم کے اندر ڈالیں گے تو پھر کوئی اس کا پرسان حال نہ ہوگا. آگے سورہ قدر ہے, سورہ قدر مکی سورت ہے, پانچ آیتیں ہیں اور اس سورت کے اندر یہ بیان فرمایا انا انزلنا فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا, اور لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے, اور صبح تک اس سلامتی ہے, کیونکہ فرشتے دعا میں شامل رہتے ہیں, عبادتوں میں مسلمانوں کے ساتھ شامل رہتے ہیں اور ان سے مصافحہ کرتے ہیں, گلے ملتے ہیں. آگے سورہ بینہ ہے, سورہ بینہ مدری سورت ہے اور اس میں آٹھ آیات ہیں. اس میں سب سے پہلے رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ, اس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے رسالت عطا فرمائی اس کا ذکر کیا کہ مشرکین اور منافقین پہلے مانتے نہیں تھے, اہل کتاب پہلے مانتے تھے اور پہلے ان کو یقین تھا کہ کوئی رسول آنے والا ہے, لیکن جب رسول آ گیا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئیں اور آپ نے جب نبوت کا اظہار فرمایا تو انہوں نے انکار کر دیا, حالانکہ آپ نشانیاں لے کر اور معجزات لے کر آئے تھے. اسی لیے اس میں فرمایا کہ جو لوگ اہل کتاب میں سے مشرکین ہیں یعنی ایمان نہیں لاتے, اولئک ہم شر جہنم میں ہمیشہ رہیں گے, اور یہ دھرتی پر بوجھ ہیں اور دھرتی کے بہت ہی برے لوگ ہیں. ان کے مقابلے میں ایمان والے اور نیک عمل والے کا اولئک ہم خیر البریہ, یہ دھرتی پر زمین پر سب سے اچھے لوگ ہیں. ان کا بدلہ یہ ہے کہ ان کو اللہ جنت میں ایسی جنت میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. اور بڑی بات رضی اللہ عنہم ورضوا عن,
اللہ ان سب سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو گئے. ذلک لمن خشی ربہ, یہ اس کے لیے یہ انعام ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے. اس کے بعد سورہ زلزال ہے. سورہ زلزال مدنی سورت ہے اور اس کے اندر بھی 8 آیتیں ہیں. اس کے اندر دو باتیں بیان ہوئیں. ایک بات تو یہ بیان, اذا زلزلت الارض زلزالہا, اس کے اندر یہ بات بیان ہوئی کہ قیامت سے پہلے زمین پر زلزلہ آئے گا اور ساری زمین زیر و زبر ہو جائے گی اور لوگ اپنی قبروں سے نکل کھڑے ہوں گے. اور دوسری بات, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَا, کہ قیامت کے دن ہر ایک کو نامہ اعمال اس کے سامنے ہوگا, وہ دیکھے گا تو جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی اس کے سامنے ہوگی اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ برائی بھی اس کے سامنے ہوگی. آگے سورہ عادیات ہے. سورہ عادیات کے اندر یہ 11 آیتیں ہیں. اس کے اندر مجاہدین کے گھوڑوں کی قسم کھا کر فرمایا کہ انسان بڑا ناشکرہ ہے اور اس کے ناشکرے ہونے پر خود اس کے اپنے اعمال گواہ ہیں. اس کے علاوہ انسان کی فطرت اور طبیعت بیان کی کہ انسان کی طبیعت اور فطرت یہ ہے کہ وہ مال سے محبت کرتا ہے اور فقر و فاقے سے ڈرتا ہے اور حریص ہے, وہ چاہتا ہے اور ہوتا رہے. اور اس کے بعد آخر میں یہ بات بیان فرمایا کہ انسان نیک عمل اس وقت کر سکتا ہے جب اس کو آخرت کا اور قیامت کا یقین آئے. لہذا اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ, قیامت کے دن سب سامنے آ جائے گا. آگے سورہ قاریہ ہے. سورہ قاریہ مکی سورت ہے. اس میں 11 آیتیں ہیں اور قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر ہے. القاریعۃ ما القاریعۃ, قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر, اور کہ اس دن جب لوگ پتنگوں کی طرح ادھر سے ادھر بھاگ رہے ہوں گے, پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑا دیے جائیں گے, تو اس وقت جس کا نام ہے اعمال, جس کا وزن بھاری ہوگا وہ جنت میں من پسند زندگی میں ہوگا, اور جس کا اعمال نیک عمل کا وزن, ناظرین کرام برے عمل کا وزن ہی کچھ نہیں ہوتا, عمل ہوتا ہے نیک عمل کا, اور نیک عمل کا ہے ان کے پاس ہے نہیں تو, یا ہے تو بہت تھوڑا ہے, تو جس کا نیک عمل کا وزن ہلکا ہوگا تو وہ حاویہ یعنی جہنم میں ڈالا جائے گا. آگے سورہ تکاثر ہے. سورہ تکاثر مکی سورت ہے. اس کے اندر 8 آیتیں ہیں اور ان لوگوں کے بارے میں اس میں وعید ہے جو صرف دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھتے ہیں. ان کے بارے میں فرمایا کہ جب وہ قیامت کے دن آئیں گے تو ان کو معلوم ہو جائے گا. آگے سورہ عصر مکی سورت ہے اور اس میں 3 آیتیں ہیں. یہ سورت چھوٹی ہے لیکن ایسی جامع ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر پورا قرآن کے بجائے یہی سورت ہوتی تو یہی سورت انسان کی ہدایت کے لیے کافی ہے. اس سورت کے اندر 4 چیزوں کا حکم دیا گیا اور 4 قسم کے لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا کہ یہ نقصان والے خسارے والے نہیں ہیں. ان کے علاوہ جتنے بھی ہیں, زمانے کی قسم کھا کے اللہ نے کہا کہ وہ سارے انسان خسارے میں ہیں, سوائے وہ لوگ جن کے اندر 4 چیزیں ہوں, ایمان ان کے اندر موجود ہو, عمل صالح موجود ہو, حق بات دوسروں کو بتاتا ہو اور اس حق بات کے بتانے میں جو تکلیف آئی اس کے اوپر صبر کرتا ہو. جس کے پاس یہ 4 کوالٹی اور 4 صفتیں ہوں گی وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہوگا. آگے سورہ حمزہ ہے. سورہ حمزہ مکی سورت ہے. اس میں 9 آیات ہیں. اس سورت کے اندر انسان کی 3 بیماریوں کی نشاندہی کی گئی کہ پہلی بیماری تو یہ ہے کہ جمع مال وعددا, مال کو خوب جمع کر کے رکھتا ہے, یہ سمجھتا ہے کہ مال ہمیشہ رہے گا, اور مال کا لالچ ہے. دنیا کلا لیم بدن نفل حتمہ, اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, ان قریب یہ حتمہ میں داخل کیا جائے گا. ایک بیماری حمزہ, ویل لکل حمزۃ اللمزہ, چغل خور, غریب مسلمانوں کی چغلی لگانا, مذاق اڑانا, یہ مشرکین کی بھی عادت تھی, منافقین کی بھی عادت تھی. آگے سورہ فیل ہے. سورہ فیل مکی سورت ہے. 5 آیتیں ہیں اور اس سورت کا واقعہ مشہور ہے
کہ وہ بادشاہ جو ابرہا جو صنعاء کا بادشاہ تھا اور کعبہ کو نعوذ باللہ ڈھانے کے لیے ختم کرنے کے لیے آیا تھا, اللہ نے اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے پرندے ابابیل کو بھیجا, انہوں نے ان کے اوپر کنکریاں برسائیں جس سے وہ سارے ہلاک ہو گئے. آگے سورہ قریش ہے, سورہ قریش کے اندر قریش کو نعمت جو اللہ نے کی کہ ان کے لیے سردی اور گرمی کا سفر آسان کر دیا, وہ نعمت گویا کہ یاد دلا کے اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس بیت اللہ کے رب نے وہ نعمت تمہیں دی ہے, لہذا اس رب پر ایمان لاؤ. آگے سورہ ماعون ہے, سورہ ماعون کا جو 7 آیتیں ہیں اور اس میں اختصار کے ساتھ انسان کے 2 گروہوں کا تذکرہ ہے. ایک گروہ وہ کافر جو قیامت کے دن قیامت کا انکار کرتے ہیں, یتیموں کو دھکا دیتے ہیں, یتیموں کا حق دبا لیتے ہیں, ان کے ساتھ سختی کرتے ہیں, غربا اور مساکین کو کھانا نہیں کھلاتے ہیں, نہ دوسروں کو ترغیب دیتے ہیں, گویا کہ نہ تو اللہ کے ساتھ ان کا معاملہ ٹھیک ہے نہ بندوں کے ساتھ ان کا معاملہ ٹھیک ہے. اور دوسرا گروہ منافقین کا جو نمازوں کے اندر بھی سستی کرتے ہیں اور اتنے کنجوس ہیں کہ چھوٹی سی چیز بھی کسی ضرورت مند کو نہیں دیتے. آگے سورہ کوثر ہے, مکی سورت ہے, 3 آیتیں ہیں. اس سورت کے اندر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دی گئی اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دی گئی, انا اعطیناک الکوثر, کہ ہم بے شک آپ کو کوثر دیں گے. کوثر سے مراد وہ کوثر حوض کوثر ہے جو قیامت کے دن اللہ جل جلالہ و عم نوالہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیں گے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں اپنی امت کو پانی پلاؤں گا کوثر سے, اور کوثر کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا, دودھ سے زیادہ سفید, اور اس کے مزے بیان فرمائے, اور یہ بیان فرمایا کہ جو اس حوض سے ایک مرتبہ پانی پی لے گا پھر اس کو کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی. تو جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنی زیادہ محبت میں آگے ہوگا, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے میں آگے ہوگا اور سنتوں پر عمل کرنے میں آگے ہوگا, وہ اتنی زیادہ جو ہے وہ کوثر کے قریب ہوگا, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے کوثر پینا اس کو نصیب ہوگا. اسی طریقے سے اللہ نے یہ حکم دیا کہ آپ اپنے رب کے لیے نمازیں پڑھیے, قربانی کیجئے, اور اس کے بدلے میں آپ کو خوشخبری یہ کہ آپ کا دشمن ناکام ہوگا اور آپ کے دشمن کا نام و نشان مٹ جائے گا. آگے سورہ کافرون ہے, سورہ کافرون مکی سورت ہے, اس میں 6 آیتیں ہیں. یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیشکش کی تھی کہ کچھ آپ ہماری مان لو کچھ ہم آپ کی مان لیں, تو اس پر یہ سورت نازل ہوئی کہ نہیں, ہم تمہاری بالکل نہیں مان سکتے نہ تم ہماری مانو گے. آج مولویوں کو اور دین والوں کو لوگ یہی کہتے ہیں کہ لبرل ہونا چاہیے اور بھائی ماڈرن دین ہونا چاہیے, کچھ باتیں ہم غیروں کی غیر مسلموں کی مان لیں, کچھ باتیں ہم اپنی ان سے منوا لیں, تو ایسے مل کے چلنا چاہیے. یہ بات انتہائی غلط ہے. یہ قرآن یہ کہہ رہا ہے لکم دینکم ولی دین, کہ نہیں تمہارا دین تمہارے ساتھ, ہمارا دین میرا دین میرے ساتھ ہیں. ہمیں تو یہ حکم ہے کہ اپنے دین پر مضبوطی سے قائم رہو, فاستقم کما امرت, کہ جیسے آپ کو حکم دیا گیا آپ اس کے اوپر جمے رہیے مضبوطی کے ساتھ, اس میں ایک انچ بھی ادھر ادھر ہونے کی گنجائش نہیں ہے. لہذا ہم دین کی دعوت اس اعتبار سے دیں گے کہ پورے دین میں پوری کامیابی ہے اور دین سے ذرہ سا ہٹنے میں ناکامی ہے, لہذا پورے دین پر قائم رہنا یہ ضروری ہے. کچھ بات کافروں کے مان لے اپنے دین میں داخل کر دیں اور کچھ بات جو ہے وہ اپنی ان سے منوانے کی کوشش کریں. یہ یاد رکھیے کہ تجربہ ہمیشہ سے یہی ہے کہ کافر کبھی بھی
آپ کی نہیں مانیں گے، آپ اگر کافر کی ایک مانیں گے تو وہ منواتا چلا جائے گا، یہاں تک کہ آپ کے اصل دین کا حلیہ ہی بگڑ جائے گا۔ اس لیے خدارا اپنے دین کی قدر کیجئے، اپنے دین پر مضبوطی سے قائم رہیے، اور جو یوں کہے کہ کیا حرج ہے ان کی اس بات کو مان لینے میں، کیا حرج ہے، تو اسے صاف کہہ دیئے لکم دینکم ولی دین، کہ تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین ہے۔ دین کے معاملے میں تو میں صرف اسی پر عمل کروں گا اور اسی قانون کو، قاعدے کو فالو کروں گا جو مجھے دین کہہ رہا۔ ہاں ملکی قانون اور دوسرے قوانین میں ہم جو ہے وہ تمہارے ساتھ ہیں، ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے اور مخالفت کرنا جائز بھی نہیں ہے۔ آگے سورہ نصر ہے، سورہ نصر مدنی سورت ہے اور اس میں تین آیتیں ہیں۔ ان آیتوں میں فتح مکہ کی بشارت دی گئی اور اسی میں گویا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرما جانے کی بھی گویا کہ خبر ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے میری موت کی اطلاع دے دی گئی، اس لیے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا مقصد دین کا احیاء تھا، کہ ساری دنیا کے اندر دین عام ہو جائے اور سارے لوگ اللہ کو ماننے والے بن جائیں۔ تو ظاہر ہے آپ اپنا کام پورا کر چکے اور دنیا میں اللہ کا دین غالب ہو چکا، تو آپ کے دنیا میں آنے کا مقصد پورا ہو گیا، اس لیے اب اللہ جل جلالہ امن نوالو نے مجھے واپس بلایا ہے۔ چنانچہ اس سورت کے نازل ہونے کے 70 دن کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آگے سورہ تبت ہے، جس کو سورہ لہب بھی کہتے ہیں، مکی سورت ہے، اس میں 5 آیتیں ہیں۔ یہ سورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا مگر بدترین دشمن ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیل کا انجام بتلاتی ہے کہ انہوں نے اپنے مال پر غرور اور تکبر کیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی، تو ان کے لیے دنیا میں بھی عبرت اور دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی جو ہے وہ عذاب ہوگا۔ یہ ان کے انجام کو یہ سورت بتاتی ہے۔ آگے سورہ اخلاص، قل هو الله احد اللہ الصمد، یہ سورہ اخلاص ہے۔ اس میں اللہ کے توحید کی 3 قسموں کو بیان کیا، توحید ربوبیت، قل هو الله احد کہ اللہ ایک ہیں، اور توحید الوہیت یعنی بندہ جو بھی عبادت کرتا ہے وہ صرف اللہ کے، اللہ کا حق ہے کہ اس کے لیے عبادت کرے، اور لم یلد ولم یولد، توحید ذات کہ وہ اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی نہیں، نہ بیوی نہ بچے، وہ اکیلا اللہ ہے، اس کا ہم سر اور اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے۔ آگے سورہ فلق، سورہ فلق مدنی سورت ہے، اس میں 5 آیات ہیں۔ اس سورت میں اللہ رب العزت نے اپنی ایک صفت بیان کی، برب الفلق، قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں اس رب کے نام سے جو روشنی کے رب کی پناہ مانگتا ہوں۔ یہ پناہ مانگ کر 4 چیزوں سے پناہ چاہیے، نمبر 1 مخلوق کے شر سے، نمبر 2 اندھیرے کے شر سے، عام طور پر چور، شیاطین، جنات، ساحر، جادوگر وغیرہ اندھیرے میں اپنا کام دکھاتے ہیں، ان سے پناہ مانگی، اور پھونکے مارنے والیوں کی اور والوں کی شر سے یعنی جادوگروں سے، اور چوتھا حاسدین کے شر سے۔ آگے سورہ ناس ہے، سورہ ناس کے اندر 6 آیتیں ہیں، اور اس کے اندر اللہ جل جلالہ و امن نوالہ نے اللہ کی 3 صفتیں بیان کی، رب الناس، ملک الناس، الہ الناس، اور یہ 3 صفتیں بیان کر کے 1 چیز سے پناہ مانگی ہے، اور وہ چیز وسوسہ ہے، جو وسوسہ شیطان کی طرف سے بھی انسان کے دل میں ڈالا جاتا ہے، اور یہ وسوسہ ایسی بیماری، ایسی چیز ہے کہ
اگر کسی کو لگ جائے تو پھر وہ اس کی زندگی تباہ ہو جاتی، برباد ہو جاتی ہے، کسی پل اس کو چین و سکون نہیں ہوتا۔ اور یہ سورہ ناس کے اندر ربوبیت، ملکیت اور الہیت کو بیان کر کے وسوسے کے ڈل سے، وسوسے کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ یہاں ایک بات یہ سمجھ لیجئے کہ وسوسہ کا مطلب ہے کہ دل کے اندر شک پیدا کرنا، اور شک آ جانا دل کے اندر، شیاطین چاہے وہ انسان کی شکل میں آئے، چاہے کسی بھی شکل میں ہوں، یا شیطان دل میں بات ڈالے، اللہ کے بارے میں شک، اللہ کے صفات میں سے کسی صفت کے بارے میں شک، دین کی کسی عمل کے بارے میں شک، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے بارے میں شک، یہ سارے شکوک وہ ہیں جو شیطان کی طرف سے ڈالے جاتے ہیں تاکہ وہ شک اس کے دین کو برباد کر دیں، شک سے دین برباد ہو جاتا ہے۔ لہذا یہ سورت اس لیے نادل کی کہ یہ سورتیں پڑھو اور اپنے اوپر دم کرو تاکہ اللہ رب العزت ان شروں سے محفوظ رکھے۔ ناظرین کرام، اللہ کا احسان اور کرم ہوا کہ اللہ رب العزت نے پورے قرآن حکیم کو سننے کی سمری اور خلاصہ سننے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چند منٹ کے اندر صرف اتنی سی بات سمجھ لیجئے، پورے قرآن کا جو خلاصہ نکلے گا وہ یوں نکالا جا سکتا ہے کہ اس قرآن کی ابتدا اللہ نے اپنی تعریف سے کی، اور پھر اس میں ہمیں دعا بتائی اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ آگے ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے یہ بتا دیا کہ وہ جو تم نے ہدایت سورہ فاتحہ میں مانگی ہے یہ کتاب میں نادل کر رہا ہوں، اس میں جو کچھ کرنے کا ہے وہ کرو، جن چیزوں سے روکا گیا اس سے رک جاؤ، تو تم نے جو ہدایت مانگی ہے وہ ہدایت کا راستہ تمہیں مل جائے گا۔ اور پھر آگے انسان کے مختلف طبقات کو بیان کیا کہ دنیا کے اندر بھی کافروں کا انجام، منافقین کا انجام اور مسلمانوں کا انجام کیا ہوا، اس کو بیان فرمایا۔ اور بیان فرمانے کے بعد ان قوم، پچھلی قوموں کا تذکرہ کہ ماننے والوں کے ساتھ اللہ نے دنیا کے اندر بھی ان کو وہ نعمتوں میں رہے اور مرنے کے بعد بھی کامیاب ہوں گے، اور جنہوں نے اپنے رب کو نہیں مانا، طاقت، قوت، حکومت کے باوجود اور تجارت، زراعت کے باوجود وہ قومیں تباہ و برباد ہو گئیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ نے احکامات بتائیں کہ یہ احکامات ہیں جن پر تمہیں عمل کرنا ہے۔ اور پھر آگے چلتے چلتے پھر آخر کے پاروں میں قرآن نے قیامت کے ذکر کو زیادہ ترجیح دی، قیامت کے ذکر کا زیادہ، قیامت کو زیادہ ذکر کیا، یہ بتلانے کے لیے کہ یہ سارے عمل جو تم کرو گے یہ اس لیے کرو گے کہ آگے قیامت آنے والی ہے اور تمہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر ان سب کا حساب کتاب دینا ہے۔ اور پھر جب آدمی ان چیزوں پر پختہ ہو جائے، پکا ہو جائے، قیامت کے ہولناکیوں سے ڈر کر نیک اعمال پر آ جائے، جو ہدایت اس نے شروع میں مانگی تھی، درمیان میں قرآن نے جو ہدایتیں اس کو دی، ان ہدایتوں پہ عمل کرتے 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 جب وہ پکا ہو گیا تو اب اس کے ساتھ یہ خطرہ ہوا کہ اب شیطان سے تو یہ بچ گیا، شیطان کے کو اس نے دشمن بنا لیا، کیونکہ درمیان میں بتا دیا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کی بات نہ ماننی، شیطان کی بات کو تو اس نے نہیں مانا، اب چلتے چلتے یہ پکا ہو گیا، اب خطرہ ہے جادوگروں سے، خطرہ ہے ساحروں سے، خطرہ ہے وسوسہ پیدا کرنے والوں سے۔ اس کے لیے آخر میں یہ دو صورت نادل کی کہ ان دو صورتوں کو پڑھو اور اس کے مطابق چلو تو کوئی، کسی جادوگر کا جادو، کسی ساحر کا سحر، کسی مشرک کا شرک، کسی بد نظر والوں کی بد نظری کا اثر تم پر نہیں ہوگا، اور کسی وسوسہ ڈالنے والے کے وسوسے کا تم پر اثر نہیں ہوگا۔ تو تم بالکل پاک صاف چلتے رہو، جو ہدایت تم نے مانگی تھی اس ہدایت پہ قائم رہنے کے لیے دو صورتیں، اس کو پڑھتے رہو تاکہ ہدایت پر قائم رہو۔ آج جو سارا
دنیا کا زور اس بات پر ہے کہ مسلمانوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا کر کے ان کو ان کے دین سے ہٹایا جائے. تو اگر ان دو صورتوں کو ہم پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ کسی کا وسوسہ کارگر نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائیں. آخر میں ناظرین کرام 30 پاروں کی سمری اور خلاصہ آپ نے سن لیا, مبارک ہو. اللہ مجھے اور آپ کو مبارک کرے. اس خلاصے کے اندر جو غلطیاں ہوئیں, جتنی غلطی ہوئی, وہ سارا میرے نفس کی طرف سے اور شیطان کی طرف سے ہے, اور جو تفصیل ٹھیک ہوئی وہ اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ کی مہربانی ہے. اللہ تعالیٰ غلطیوں کو کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور آئندہ صحیح بات کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اپنا اور ساری امت کا خیال رکھیے اور ساری امت کو اپنے مخصوص اوقات میں, قبولیت کے اوقات میں دعاؤں میں یاد رکھیے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا إله إلا الله.